أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تم کو ڈھانپ لینے والی یعنی قیامت کا حال معلوم ہوا ہے، روز بہت سے منہ والے ذلیل ہوں گے، سب محنت کرنے والے تھکے ماندے دہری آگ میں داخل ہوں گے، اولتے ہوئے چشمے کا ان کو پانی پلایا جائے گا، اور خاردار جھاڑ کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا، جو نفر بہی لائے نہ بھوک میں کچھ کام آئے، بہت سے منہ والے اس روز شادماں ہوں گے، اپنا مال کی جزا سے خوش دل، رشتے بری میں وہاں اسی طرح کی بکواس نہیں سنیں گے، چشمے بہ رہے ہوں گے، وہاں تخت ہوں گے اونچے بچھے ہوئے، اور آب خورے قرینے سے رکھے ہوئے، اور گاؤ تکیے قطار کی قطار لگے ہوئے، اور فیس مسندیں بچھی ہوئی، یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں، آسمان کی طرف کہ کیسا بلند کیا گیا ہے، اور پہاڑوں کی طرف کہ کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں، اور زمین کی طرف کہ کس طرح بچھائی گئی، تم نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو، تم پر داروغہ نہیں ہو، ہم جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا تو خواہ اس کو بڑا عذاب دے گا، بے ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے، پھر ہم ہی کو ان سے حساب لینا ہے،